तकद्दुस की तरकीब। चूंकि मसीह यकीनी तौर पर किसी न किसी लम्हे वापस आएगा, इसीलिए तमाम ईमानदारों को खुदाई ज़िंदगी गुजारते हुए तैयार रहना चाहिए। मैं ज़िक्रिया अमीर हूँ। जैसा कि पतरस इस ख़त को ख़त्म करता है, वो इन ईमानदारों को यकीन दिलाना चाहता है कि यीशु मसीह दोबारा आएगा, उसके बारे में कोई सवाल नहीं है। उसने इस हकीकत से निपटा है कि झूठे नबी हैं जो कह रहे हैं कि उसके आने का वादा कहाँ है। और अब वो इस आखिरी हिस्से में कहता है वो वापस आएगा, वो आएगा। लेकिन ये दिलचस्प है कि जब वो मसीह की वापसी के बारे में बात करता है तो पतरस चीज़ों को इख्तिताम पर जाता है। इख्तिताम वक्त की एक अहम मुद्दत का ख़ात्मा, जिसके बारे में हम कलाम पाक की दूसरी तहरीरों की वजह से जानते हैं कि शायद उस वक्त उसे समझ नहीं आई। और इस तरह देखें कि वो मसीह की वापसी के तहत क्या कहता है। लेकिन खुदावंद का दिन चोर की तरह आएगा, वहाँ वो पौलुस का हवाला दे रहा है। और जब वो खुदा का दिन कहता है तो ये सिर्फ 24 घंटे का दिन नहीं है, ये वक्त की मुद्दत है। खुदा का फ़ैसला, खुदा का दिन चोर की तरह आएगा। आप देखते हैं, हम कहते हैं हम फजल के दिन में रह रहे हैं, हम वहाँ 2000 साल से हैं। ये खुदा का दिन है और खुदा के दिन से मुराद अदालत है। और ये सिर्फ 24 घंटे में होने वाला नहीं है। उस दिन आसमान एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ टल जाएगा, अनासिर जलकर तहलील हो जाएंगे और ज़मीन और उस पर कामों का इंकशाफ हो जाएगा। ये इंतहा है। जहाँ तक इख्तितामी औकात का ताल्लुक़ है, ये इख्तिताम है। चूँकि इन तमाम चीज़ों को इस तरह तहलील किया जाता है, इसलिए ये वाज़ेह है कि आपको किस किस्म के लोगों को पाक इखलाक और परहेज़गारी में होना चाहिए। जब आप खुदा के दिन का इंतज़ार करते हैं और जल्दी करो ये आने वाला है। और यहाँ वो हमें एक और ज़ोर दे रहा है कि वो ये ख़त क्यों लिख रहा है। इस तरह हम रहते हैं इस हकीकत के पेश नज़र कि यीशु मसीह किसी भी लम्हे वापस आ सकता है। उसके पेश नज़र हम रोज़ बरोज़ ज़िंदगी गुजारते हैं। वो आगे कहता है, उस दिन की वजह से आसमान आग से पिघल जाएंगे और अनासिर गर्मी से पिघल जाएंगे। लेकिन उसके वादे की बुनियाद पर हम नए आसमानों और नई ज़मीन का इंतज़ार करते हैं जहाँ रास्तबाजी रहती है। और यहाँ वैसे वो नए यरूशलेम का हवाला नहीं देता जो इसका एक हिस्सा है। एक नया यरूशलेम भी होगा। और जब मैं इसके बारे में सोच रहा था, मैं अपने तजर्बे के बारे में सोच रहा था, हमारा, मेरी बीवी और मैं, इसराइल का हमारा आखिरी सफ़र। और मैं इस हफ़्ते अपने अच्छे दोस्त चक स्विंडोल के साथ बात कर रहा था और हम एक मसले के बारे में बात कर रहे थे। और मैंने कहा, आप कैसे हैं? उसने कहा, ठीक है, हम इसराइल वापस जाने के लिए तैयार हो रहे हैं। और मैंने कहा, अच्छा, खुदा की हम्द करो। और फिर मैंने कहा, आप जानते हैं, आखिरी बार जब हम वहाँ थे, ज़्यादा अरसा कबल माउंट कार्मेल पर हम लोगों के साथ गपशप कर रहे थे और हमने कहा शायद ये हमारी आखिरी बार इसराइल वापसी होगी। इसके अलावा हम नए यरूशलेम में रहने के लिए वापस आ जाएंगे। और चेक अपनी खसूसियत के साथ हंस दिया और उसने कहा, हाँ, और आपको इस सफ़र के लिए अदायगी नहीं करनी पड़ेगी। और मैंने कहा, ये ठीक है, क्योंकि ये 2000 साल पहले यीशु मसीह की सलीब पर अदा किया गया था। लेकिन यहाँ ये दिलचस्प है कि पतरस आखिर तक जाता है और उसका सारा ज़ोर ये है कि हमें तैयार रहने की ज़रूरत है। अब आयात 14 से 16 को देखें। इसलिए प्यारे दोस्तों, और वो हकीकत के बारे में बात कर रहा है, इसलिए हकीकत के पेश नज़र एक दिन आने वाला है। और वो बयान करता है कि नए आसमानों और नई ज़मीन के साथ। इसलिए प्यारे दोस्तों, जब तुम इन चीज़ों का इंतज़ार करते हो, हर मुमकिन कोशिश करो। और वहाँ वो जुमला दोबारा इस्तेमाल करता है जो उसने बिल्कुल शुरू में इस्तेमाल किया था, याद है? हर मुमकिन कोशिश करें, एक ख़ास तरीके से ज़िंदगी गुजारने की हर मुमकिन कोशिश करें। हर मुमकिन कोशिश करें कि उसकी नज़र में बेदाग और बेऐब पाया जाए। सुकून से नेज़ हमारे खुदावंद के सब्र को निजात समझो, जैसा कि हमारे प्यारे भाई पौलुस ने उसकी अता करदा हिकमत के मुताबिक आपको लिखा है। क्या ये दिलचस्प नहीं है कि पतरस को पौलुस के कुछ खतूत का इल्म था और उसने उन खतूत में क्या लिखा? अब जिस वक्त वो ये ख़त लिख रहा है, पौलुस रोम की जेल में भी हो सकता था। हमें पतरस की सूरत हाल के बारे में यकीन नहीं है, हालांकि हम रिवायत से जानते हैं कि वो भी नेरो के हाथों मारा गया था और उल्टा मसलूब किया गया, क्योंकि वो दाएं तरफ मसलूब नहीं होना चाहता था। उसने महसूस किया कि किसी न किसी तरह ये मसीह की पोजीशन लेने की इसकी कोशिश पर गौर करेगा। ये इसकी आजिज़ी को ज़ाहिर करता है। लेकिन ये सोचते हुए जो मैं ये पढ़ रहा था, मैं हैरान हूँ कि क्या पौलुस और उसकी बातचीत हुई थी।
اسے پالوس کی لکھی ہوئی باتوں تک کیسے رسائی حاصل ہوئی؟ کیا انہوں نے بیٹھ کر بات کی تھی؟ کیا انہوں نے اشتراک کیا تھا؟ شاید ان کے پاس تھا اور وہ اس کا حوالہ دیتا ہے، لیکن غور کریں، وہ کہتا ہے، وہ اپنے تمام خطوط ان چیزوں کے بارے میں کہتا ہے، یعنی یسوع کی آمد۔ اور ہمیں یسوع کی دوسری آمد کے پیش نظر کیسے رہنا چاہیے؟ تو پطرس پالوس کے خطوط کے بارے میں جانتا تھا۔ کچھ معاملات ایسے ہیں جن کو سمجھنا مشکل ہے۔ در حقیقت وہ شاید کہہ رہا ہے، یہاں تک کہ پالوس نے بھی کچھ چیزوں کو نہیں سمجھا جو روح نے اس پر نازل کی ہیں۔ غیر پڑھے لکھے اور غیر مستحکم انہیں اپنی ہی تباہی کے لیے موڑ دیں گے، جیسا کہ وہ باقی صحیفوں کے ساتھ بھی کرتے ہیں۔ اور جب میں اس کے بارے میں سوچ رہا تھا، میں صرف اس حقیقت کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ پالوس تاریخ کے اس لمحے میں روح القدس کے الہام سے لکھ رہا تھا، اور کچھ چیزیں جو اس نے کہی تھیں اور کچھ چیزیں جو اس نے نہیں کہیں وہی نمونہ ہیں جو آپ پطرس کے خطوط میں دیکھتے ہیں۔ اور یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ پطرس کے لکھے ہوئے وقت سے 30 سال ہو گئے، کم از کم 30 سال، یہاں تک کہ یوحنا کو پتمس کے جزیرے پر تھا اور یسوع نے خود اسے قلم اٹھانے اور وہ چیزیں لکھنے کو کہا جو اور آنے والی چیزیں۔ اور اگر یہ مکاشفہ کی کتاب نہ ہوتی تو ہم ان تمام چیزوں کے بارے میں نہیں جانتے جو یسوع مسیح کی واپسی کے ساتھ ہونے والی ہیں، جیسا کہ وہ مصیبت جو زمین پر آئے گی۔ پطرس اس کے بارے میں بات نہیں کرتا، وہ صرف آخر تک جاتا ہے، جو سچ ہے کیونکہ یہیں پر مکاشفہ ختم ہوتا ہے۔ لیکن مکاشفہ کی کتاب میں مصیبت کے بارے میں اور اس کے بارے میں بھی بہت کچھ ہے جس کے بارے میں میرا یقین ہے کہ زمین پر مسیح کا 1000 سالہ دور حکومت ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں خدا اپنی کہانی یہاں تک کہ پالوس اور یہاں تک کہ پطرس کے لیے بھی کھول رہا ہے، اور یہاں ہمیں کتاب میں خدا کے مکاشفہ کی مکمل حیثیت حاصل ہونے کا شاندار اعزاز حاصل ہے، اور ہم ایسی چیزیں جانتے ہیں جو شاید وہ نہیں سمجھتے تھے یا نہیں جانتے تھے، کیونکہ ہمارے پاس مکاشفہ کی کتاب ہے اور ہمارے پاس وہ سچائی ہے۔ اور تب بھی مکاشفہ کی کتاب کے ساتھ یسوع کی دوسری آمد کے تعلق میں اب بھی راز ہیں، اور یہ خدا کے ڈیزائن سے ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ ہم ان سب چیزوں کو جانیں، لیکن کسی دن ہم اسے روبرو دیکھیں گے اور ہم سمجھ جائیں گے۔ اور اس طرح وہ اختتام کرتا ہے آیات 17 اور 18 ایک لحاظ سے جہاں اس نے آغاز کیا تھا۔ وہ کہتا ہے، اس لیے پیارے دوستو، چونکہ آپ یہ پہلے سے جانتے ہیں کہ یہ ہونے والا ہے، فیصلہ آنے والا ہے، خداوند آ رہا ہے، اپنے ہوشیار رہو تاکہ آپ کو لاقانونیت والوں کی گمراہی سے دور نہ کر دیا جائے اور آپ اپنی مستحکم پوزیشن سے گر نہ جائیں، لیکن ہمارے خداوند اور نجات دہندہ یسوع مسیح کے فضل اور علم میں بڑھو، اس کے لیے اب اور ابد تک جلال ہو۔ جو مجھے اس آخری درخواست کے سوال کی طرف لے جاتا ہے، ٹائٹس کے لیے پالوس کے الفاظ پطرس کی آخری نصیحتوں سے کیسے مربوط ہیں، اور یہ مجھے پالوس کی تحریروں کے سب سے پسندیدہ اقتباسات میں سے ایک پر لے جاتا ہے، اور اسے کہتے ہیں ایک بنیادی پیغام۔ وہ دونوں ایک ہی چیز سکھا رہے تھے، مختلف الفاظ، مختلف نقطہ نظر، مختلف وضاحتوں کے ساتھ، لیکن دونوں روح القدس کے الہام سے لکھتے ہیں، اور یہ ہے جو پالوس نے لکھا، اور اس نے یہ بات شاید 1 سال کے اندر لکھی تھی جب پطرس نے اپنے خطوط لکھے تھے، کیونکہ خدا کا فضل ظاہر ہوا ہے جو تمام لوگوں کے لیے نجات لے کر آیا ہے۔ اس قسم کا تعلق اس خط کے تعارف کے ساتھ بھی ہے، جب وہ اس حقیقت کے بارے میں بات کرتا ہے کہ یہ لوگ اس ایمان کی وجہ سے ایمان لائے تھے جو سب سے پہلے رسولوں پر آیا تھا، ارشاد اعظم کو انجام دینے کے قابل ہونا، کیونکہ خدا کا فضل ظاہر ہوا ہے جو تمام لوگوں کے لیے نجات لاتا ہے، ہمیں ہدایت دیتا ہے کہ کس چیز کی بے دینی اور دنیاوی خواہشات سے انکار کریں اور ایک سمجھدار، راست باز اور پرہیزگاری میں زندگی بسر کریں۔ موجودہ دور میں، اور ویسے وہ موجودہ دور 2000 سال پہلے شروع ہوا تھا، اور ہم ابھی بھی اس موجودہ دور میں جی رہے ہیں جبکہ ہم مبارک امید کا انتظار کر رہے ہیں۔ اور کچھ کا خیال ہے کہ پالوس یہاں ذکر کر رہا ہے، جب وہ مبارک امید کہتا ہے تو حقیقت یہ ہوگی کہ ہم جا رہے ہیں، ایک چرچ کے طور پر ہٹا دیا جائے گا جسے چرچ کا اٹھائے جانا کہا جاتا ہے۔ یہ ہماری امید ہے، ہمیں اس دنیا سے ہٹا دیا جائے گا اور ہم اس فیصلے کا تجربہ نہیں کریں گے جو زمین پر آنے والا ہے۔ لیکن پھر پالوس نے کہا، ہمارے عظیم خدا اور نجات دہندہ یسوع مسیح کے جلال کا ظہور، اور ہم کلام پاک سے اور مکاشفہ اور کلام کے دوسرے حصوں سے جانتے ہیں، اور ہم بھی مکاشفہ کی کتاب کی وجہ سے اب ہم کچھ چیزیں سمجھتے ہیں جو دانیل نبی نے لکھی ہیں، جو خود دانیل نبی کو بھی سمجھ نہیں آیا، لیکن یہ سب مستقبل میں کیا ہے کے لحاظ سے ایک کھلنے والے منصوبے کے سلسلے میں ایک ساتھ آتا ہے۔ ہمارے عظیم خدا اور نجات دہندہ یسوع مسیح کے جلال کا ظہور، پطرس نے آخر میں یہی بات کہی تھی،
اس نے اپنے آپ کو ہمارے لیے دے دیا تاکہ ہمیں تمام لاقانونیت سے چھڑایا جائے اور اپنے لیے ایک ایسی قوم کو اپنے لیے پاک صاف کیا جائے جو اچھے کام کرنے کے لیے خواہش مند ہوں۔ دوسرے لفظوں میں پطرس اور پولس رسول دونوں نے کہا یسوع آئے گا، یہ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ اس دوران ہم اس کے کام کے بارے میں ہم ایسی زندگی گزار رہے ہیں جو یسوع مسیح کو جلال دیتی ہے۔ اور یہاں ایک بار پھر اصول ہے، چونکہ مسیح یقینی طور پر کسی لمحے واپس آئے گا، اس لیے تمام ایمانداروں کو بہتر زندگی گزارنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔